خوش آمدید listeners. Today I'm going to start a new novel named as तवायफ از कलम हमना तनवीर। और नॉवल को शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना हरगिज न भूलें। चढ़ा जो तुझ पे सुरूर है, असर तेरा ये जरूर है, तेरी नजर का कसूर है, दिलबर दिलबर। आ पास आ तो क्यों दूर है, ये इश्क का जो फतूर है, नशे में दिल तेरे चूर है, दिलबर दिलबर। शाह तायराना नजर डालता हुआ अंदर आया तो दोशीज़ाएं धुन पर रक्स कर रही थीं। मध्यम चलती हुई रोशनी में रक्स करती हसीनाएं, इर्द गिर्द अंधेरा और इन पर रोशनियां जल बुझ रही थीं। क्या ख्वाबनाक माहौल बना रखा था। वो आकर अपनी मखसूस नशिस्त पर विराजमान हो गया था। शाह की गहरी नजरें वस्त में रक्स करती हुई हुस्न के शाहकार पर थीं। इसे हमेशा इसकी आंखों में कुछ दिखाई देता, ना जाने क्या था जिसे वो समझ नहीं से कासिर था। तू मेरा ख्वाब है, तू मेरे दिल का करार, देख ले जाने मन, देख ले बस एक बार। चैन खो गया है, कुछ तो हो गया है तुमसे मिलने के बाद दिल पर। अपने हुस्न के तीर चलाती हुई वो बिजलियां गिरा रही थी। वहां मौजूद तमाम इज्जतदार अफराद मदहोशी के आलम में इनके रक्स से लुत्फ उठा रहे थे। कुछ पैसे लुटाने में महब थे, कुछ शराब नोशी फरमा रहे थे। शाह पुरसुकून सा तकिए से टेक लगाए बैठा था। यह हसीना थी जिसे शाह फुर्सत से देखता। भूरे लंबे बाल जो कमर से नीचे तक जा रहे थे, भूरी सहर अंगेज आंखें जिन पर घनी पलकों की बात थी, दूधिया रंगत सुर्ख रंग की लिपस्टिक से पोशीदा नाजुक लब, महारत से किया गया मेकअप अब इस पर सितम ये कि नाजेबा लिबास जेबतन किए वो आफत लग रही थी। शाह के चेहरे पर संजीदगी थी। अगले लम्हे इसकी पेशानी पर 3 लकीरें उभरी थीं। एक शराबी डोलता हुआ इस कातिल हसीना की जानिब बढ़ रहा था। शाह अब दिलचस्पी से इस मंजर से लुत्फ अंदोज हो रहा था। नशे में मदहोश वो मेहरमाह की कमर पर हाथ रखे इसके करीब हो गया था। अब तो होश ना खबर है, ये कैसा असर है। मेहरमा की पुश्त इस शराबी की जानिब थी। जो ही इसे अपनी कमर किसी के हाथ का गुमान हुआ तो झटके से मुड़ी थी। ये कैसा असर है। तड़ाक, इसके थप्पड़ की आवाज सबको होश में लेकर आई थी। तमाम अफराद फटी फटी निगाहों से ये मंजर देख रहे थे। मेहरमा की आंखों में शोले उठ रहे थे, चेहरे पर सख्ती ऊद आई थी। मौसीकी की आवाज बंद हो चुकी थी। एक सकूत सा छा गया था। खामोशी ने डेरे जमा लिए थे। सबके मुंह पर कफल लग गए थे। मेहरमा ने इस शराबी को गिरबान से पकड़ लिया था। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे छूने की। वो हल्के बल चिल्लाई थी। साथ ही एक और थप्पड़ इसके गाल की जीनत बना दिया था। निसार जट इस दूसरे थप्पड़ से होश में आ गया। मेहरमा मेरी जान ऐसे नहीं करते। जुलेखा बेगम तूफान से पहले सुनाई देने वाली खामोशी को सुनकर इसके पास आई थी और निसार जट से इसे दूर किया था। मेहरमा भूखी शेरनी बनी इसकी जानिब लपकी थी। इसे अंदर ले जाओ। वो अकब में खड़ी हुई दोशीजा को घूरती हुई बोली थी। इंटरेस्टिंग। शाह इस ड्रामे से महजूज होता हुआ बोला था। बानी मेहरमा को अंदर लेकर जा चुकी थी। हुस्न की मलका आंखों से ओझल हुई तो शाह भी उठ खड़ा हुआ था। दिल को भाने को अब कुछ बचा नहीं था। तेज तेज कदम उठाता हुआ बाहर निकला। जेब में हाथ डालकर चाबी टटोलने लगा था। चाबी निकालकर गाड़ी में बैठ गया था। गाड़ी फुल स्पीड में सड़क पर दौड़ने लगी थी। शाह की गाड़ी देखकर चौकीदार ने हवेली का गेट खोल दिया। 3 चेंज। हर्रम दुपट्टा संभालती हुई चल रही थी। दुपट्टा जमीन पर सफाई कर रहा था, जिसे उठाने के बाद इसका चेहरा नीचे झुका हुआ था। इसी लम्हे हर्रम एक फौलादी सीने से टकराई थी। आउच। वो चेहरा ऊपर उठाए पेशानी मसलती हुई इस नफ्स को देखने लगी थी जो अंधों की तरह से चल रहा था। नजर नहीं आता तुम्हें। मुकाबिल इस पर बरस पड़ा था। हरम की आंखें बाहर निकल आई थी। आमना, ये तो वही बात हुई, उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। हरम अपने पहलू में खड़ी हुई सहेली के कान में सरगोशी करने लगी। हेलो मैडम, वहां क्या खुसर फुसर कर रही हो। मैं बात कर रहा हूँ तुमसे। लगता है आंखों के साथ साथ कान भी एक्सपायर हो गए हैं। वो चबा चबा कर बोला था। वो मैं तो देख कर ही चल रही थी। हरम ने कमजोर सी दलील दी थी। कहाँ? नीचे जमीन पर। आंखें भी फिर पांव पर ही लगवा लो तुम। वो हंकारा भरते हुए चलने लगा था। इसका दोस्त जमीन पर गिरी हुई बुक्स उठाने लगा था। एक घूरी से हरम को नवाजता हुआ इसके अकब में चल दिया था। हरम चेहरा मोड़कर इस बदमिजाज, इस बद दिमाग को देखने लगी थी जो बोलता हुआ चेहरा मोड़े हरम को घूर रहा था। पागल इंसान। हरम ने बड़बड़ाते हुए चेहरा आगे को कर लिया था। तुम सामने देखती नीचे क्या पैसे ढूंढ रही थी। चंद कदम की मसाफत तय करने के बाद आमना बोल पड़ी थी। मैं दुपट्टा उठा रही थी।
اب مجھے کیا معلوم تھا سامنے سے وہ جاہل انسان آ رہا ہے، پتا نہیں کیا سمجھتا ہے خود کو۔ حرم پیشانی پر بل ڈالتی ہوئی کوفت سے بولی تھی، تماشا بنوا کر اب اچھے سے معلوم ہو گیا ہے کیا سمجھتا ہے۔ آمنہ باقی اسٹوڈنٹس کی نظر میں اپنے لیے دیکھی گئی سکی کے پاس بولی تھی، میری غلطی ہے نا، جاؤ تم بھی اسی کے ساتھ شامل ہو جاؤ۔ حرم پیر پٹکتی ہوئی وہاں سے نکل گئی۔ آمنہ اسے جاتا ہوا دیکھ کر نفی میں سر ہلانے لگی تھی۔ سین چینج۔ پتہ نہیں کس بات کا غرور ہے اس مہر کو۔ رانی سامنے بیٹھی ہوئی مہر کو دیکھتی ہوئی سرگوشی کرنے لگی تھی۔ مجھے تو لگتا ہے بیگم صاحبہ کو کچھ گھول کر پلایا ہے یا پھر کوئی جادو ٹونا کر رکھا ہے، تبھی تو اس کے نخرے اٹھاتی ہیں۔ آمنہ بھی حسد کا شکار ہوئی تھی۔ رات اتنا بڑا ہنگامہ کیا اور دیکھو کیسے سکون سے بیٹھی ہے، نہ ہی بیگم صاحبہ نے آ کر خبر لی۔ رانی مہر کو گھورتی ہوئی بولی تھی۔ مہرمہ نزاکت سے ناخن تراشنے میں محو تھی۔ میں تو حیران ہوں، یہ اس نے تیسرا تھپڑ مارا ہے اور ابھی تک ملکہ بنی بیٹھی ہے، کوئی کچھ کہتا ہی نہیں ہے۔ آمنہ صدمے سے بولی تھی، سنو، زلیخا بیگم کو کہہ دینا آج میری پارلر میں اپوائنٹمنٹ ہے۔ وہ روشن پیشانی پر بل ڈالتی ہوئی بولی تھی، جی وہ نثار جٹ سے بات کر رہی ہیں، جس سے فارغ ہوتی ہیں میں انہیں مطلع کر دوں گی۔ بانو کہتی ہوئی باہر نکل گئی تھی، جب سے یہ منحوس آئی ہے مجھے تو کوئی پوچھتا ہی نہیں ہے، پہلے سب کی زبانوں پر رانی کا نام ہوتا تھا۔ رانی کی آنکھوں سے نفرت جھلک رہی تھی۔ کیا کر سکتے ہیں، اس نے ایسا سحر پھونکا ہے جس میں سب گرفتار ہو گئے ہیں، اب تمہاری ہماری کیا وقت۔ آئمہ آہ بھرتی ہوئی بولی تھی۔ رانی سر جھٹکتی ہوئی باہر چل دی۔ مہر نے نگاہ اٹھا کر بھی نہ دیکھا تھا، وہ انہماک سے اپنے کام میں مشغول تھی۔ البتہ کام اتنا اہم نہیں تھا، لیکن اس کا یہی انداز تھا۔ نثار جٹ تمہیں اچھے سے معلوم ہے نا، وہ کسی کو اپنے پاس نہیں آنے دیتی ہے، پھر کیوں وہ حرکت کی۔ زلیخا بیگم ضبط کرتی ہوئی بولی تھی، یہ کیا بات ہوئی بھلا، دور دور سے ہی دیدار کرواتی ہے، پاس بھی تو آئے نا۔ وہ برا مان گیا تھا، اس کے علاوہ جس پر ہاتھ رکھے گا حاضر ہو جائے گی، لیکن مہرمہ ممکن نہیں ہے۔ وہ قطعیت سے بولی تھی، صرف تڑپاتی ہے۔ وہ ہنکارا بھر کے بولا تھا، شکر کرو دیدار تو کراتی ہے، ورنہ ایسے انمول موتی کہاں ملتے ہیں۔ وہ بولتی ہوئی اپنے تخت پر بیٹھ گئی تھی۔ عجیب ہی کوئی مصیبت ہے، وہ منہ بناتا ہوا بولا تھا، اب دوبارہ یاد رکھنا مہر کے پاس جانے کی غلطی مت کرنا، ورنہ کل رات تو میں نے روک لیا تھا، دوبارہ بیچ میں نہیں آؤں گی۔ وہ چھالیاں منہ میں ڈالتی ہوئی بولی تھی، اور مجھے جو سب کے سامنے تھپڑ مارا ہے وہ، تم کیا سب آشنا ہے اس بات سے کہ مہر صرف رقص کرتی ہے، پھر غلطی تمہاری ہے۔ وہ تمانت سے بولی تھی، آج رات پھر رانی کو میرے ساتھ کر دینا، کل کا غم بھول جاؤں گا۔ رانی نے بھی قیمت بڑھا دی ہے، جیب بھر کر لانا۔ وہ اسبات میں سر ہلاتا ہوا باہر نکل گیا تھا۔ بیگم صاحبہ، مہر کی جانب سے پیغام ہے۔ بانی اندر آتی ہوئی بولی تھی، کیا؟ وہ آئی برو اچکا کر بولی تھی، وہ کہہ رہی ہے آج پارلر جانا ہے۔ اچھا میں آتی ہوں اس کے پاس۔ وہ پان منہ میں ڈالتی ہوئی پاندان بند کرتی ہوئی بولی تھی۔ بانی سر ہلاتی ہوئی نکل گئی تھی۔ زلیخا بیگم جب کمرے میں داخل ہوئی تھی تو مہر بیزار سی بیٹھی تھی۔ وہ ایسی ہی تھی، نہ کسی سے بات کرتی تھی نہ بلاتی، چہرے پر اکتاہٹ سجائے پتھر کی مورت بنی بیٹھی رہتی تھی، احساسات سے آری، نہ کسی کے آنے سے فرق پڑتا تھا نہ جانے سے۔ مہر تم ایسے کیوں بیٹھی ہو؟ زلیخا بیگم اس کے بائیں جانب بیٹھتی ہوئی بولی تھی، میں ہمیشہ ایسے ہی رہتی ہوں، آپ جانتی ہیں۔ مہر کا انداز جتانے والا تھا، ہم نے بات کی ہے نثار سے، آگے سے محتاط رہے گا، لیکن تم بھی تھوڑا سا خیال کر لیا کرو، یہ تو عام سا بندہ تھا، خاموش کرا دیا ہے، ورنہ لینے کے دینے پڑ جاتے اگر کوئی بڑی شخصیت ہوتی تو۔ زلیخا بیگم کھڑکی سے باہر جھانکتی ہوئی بولی تھی، اگر آئندہ کوئی اور آیا میرے پاس تو نتیجے کا ذمہ دار وہ خود ہوگا۔ مہر نے باور کرانا بہتر سمجھا تھا، رانی اندر آؤ۔ زلیخا بیگم کی گرجدار آواز گونجی تھی۔ مہر اکتا کر انہیں دیکھنے لگی تھی، رانی تم نے سنا نہیں؟ اب زلیخا بیگم قدرے چلا کر بولی تھی۔ رانی دانتوں تلے زبان دباتی ہوئی اندر آئی تھی، چہرے پر خفت کی لہریں واضح تھیں۔ اس حرکت کو ہم کیا سمجھیں؟ وہ تیکھے تیور لیے بولی تھی، وہ میں گزر رہی تھی یہاں سے بیگم صاحبہ، رانی نے عذر پیش کیا تھا۔ مہر نفی میں سر ہلاتی ہوئی اسے دیکھنے لگی، باز آ جاؤ تم اپنی حرکتوں سے، یہ مت سمجھو ہم نا آشنا ہیں۔ وہ گھورتی ہوئی بولی تھی، جی میں سمجھ گئی ہوں، مجھے آئمہ بلا رہی تھی، میں جاتی ہوں۔ رانی تیز تیز بولتی ہوئی دروازے کی جانب بڑھ گئی تھی، رات کے لیے تیاری کر لینا، آج چودھری عنایت حسن بھی آئیں گے، تم ہمیشہ کی مانند آخر میں آنا۔ وہ کھڑی ہوتی ہوئی بولی تھی، سین چینج۔ جانتے ہو کل رات کوٹھے پر جو تماشا لگا؟ شاہ کرسی کے ساتھ ٹیک لگاتا ہوا بولا تھا، میں خوش نصیب تھا جو عین اسی وقت پہنچا، ورنہ مس ہو جاتا۔ عادل مسکراتا ہوا بولا تھا، کیا نام ہے اس کا؟ ہاں مہر۔ آخر سمجھتی کیا ہے وہ خود کو؟
शाह रिवॉल्विंग चेयर के दाएं बाएं हिलाता हुआ बोला था। बस यार, कोठे की शान है वो तभी मगरूर है, वैसे गुरूर इस पर जचता भी है। आदिल की आंखों के सामने मेहर का दिलकश सरापा आ गया था। शाह लब भीजते चेयर मोड़कर खिड़की से बाहर देखने लगा। क्या हुआ? शाह को खामोश पाकर वो फिर से गोया हुआ था। कुछ नहीं, बस इस न्यूज के बारे में सोच रहा था। शाह अपनी सोचों को झटकता हुआ बोला था। कौन सी न्यूज? आदिल की पेशानी पर बल पड़ गए थे। वो जो 2 दिन पहले चलाई थी मनी लॉन्ड्रिंग की एक्ट्रेस हरन सितार की। शाह इसकी जानिब रुख मोड़ता हुआ बोला। अच्छा वो? आदिल इस्बात में सर हिलाता हुआ बोला। मुझे धमकी दे रही थी मैं इस न्यूज को उड़ाना बंद कर दूं। बोलते बोलते शाह की पेशानी पर 3 लकीरें उभरी थी। फिर तुमने क्या कहा? आदिल आईब्रो उचकाकर बोला। मेज जो के दोनों के वस्त में पड़ा था। शाह ने इस पर से कलम उठाया था। तुझे लगता है मैं किसी की धमकी सुनकर डर जाऊंगा, वो भी एक लड़की की? शाह तमस्खर उड़ाता हुआ बोला था। वेल, अच्छा किया, इस हर्रम सितार को भी मालूम होना चाहिए ना। आदिल दांत पीसता हुआ बोला था। कॉफी पिएगा? शाह रिसीवर उठाकर बोला था। पिला देगा तो बाहर नहीं आ जाएगी, आदिल मुंह बनाता हुआ बोला। शाह के चेहरे पर फीकी सी मुस्कुराहट उभरी जिसे दबाते हुए वो रिसीवर कान से लगा गया था। सीन चेंज। इस दफा अगर गंदुम का रेट गिराया तो तुम्हारी छुट्टी कर देंगे हम। वो रौब व दबदबे से बोले थे। जी कमाल साहब, मुकाबिल घबराकर बोला था। शावेज? कमाल साहब की गरजदार आवाज गूंजी थी। शावेज मुंह के अजीब अजीब से जाविये बनाता हुआ इनके पास आ गया। जी बाबा साईं, वो उकताहट भरे लहजे में बोला था। हम देख रहे हैं तुम घर से गायब रहने लगे हो। वो तफ्तीशी अंदाज में बोले थे। शावेज ने सफदर को घूरी डाली थी तो वो एक लम्हे में गायब हो गया। तो क्या लड़कियों की तरह घर में बैठा रहूं? वो बेजारी से बोला था। वो शावेज को ऐसे देख रहे थे मानो अंदर बाहर क्या चल रहा है सब मालूम हो। 2 दिन बाद तुम घर में कदम रख रहे हो, कहाँ गायब थे? बाबा साईं, दोस्तों के साथ था। कहाँ जाना है मैंने? आपके वो संभल कर बोला था। किसी कामकाज में लगो। ये क्या फरागत में वक्त को जाया कर रहे हो? इनकी आवाज में दबा दबा सा गुस्सा था। अच्छा। शावेज अच्छा को लंबा करता हुआ वहां से निकल गया था। कमाल साहब हुंकारा भरते हुए इसे देखने लगे। सीन चेंज। आज शाह वक्त से कबल ही आ गया। अपनी मखसूस निशिस्त पर विराजमान होकर वो गायब दिमागी से रक्स करती हुए तवायफ को देख रहा था। मंतजर तो वो मेहर का था। मेहर सतून के अकब से नमोदार हुई। चेहरे पर खफकी सजाए वो मुकाबिल पर बरस रही थी। शाह दिलचस्पी से इस सिंत नाजुक का जायजा ले रहा था। शाह इसे गहरी नजरों के हिसार में लिए हुए था। इसकी नजरों की तपिश थी या कुछ और। महर ने निगाह उठाकर इस सिमत देखा जहां शाह विराजमान था। आंखें बेतासुर थी। एक लम्हा तल्फ हुआ था और वो फिर से निगाहों का जाविया मोड़ गई थी। शाह के लब धीरे से मुस्कुरा रहे थे। कुछ तो है इसमें, वो कश लेता हुआ बोला था। घनी मूछों तले अनाबी लबों से धुआं उड़ाता हुआ वो महर को ही देख रहा था। सुरमई धुएं के पार वो कातिल हसीना खड़ी थी। मार्बल के फर्श पर गोरे पैर रखती हुई वो चलती हुई आ रही थी। इर्द गिर्द लोग तकिए लगाए बैठे थे। वो वस्त में आकर खड़ी हुई थी। तमाम निगाहें इस पर उठी थी। लोग बेसब्री से इसे ही देख रहे थे। धुन बजनी शुरू हुई। मौसीकी सुनाई देने लगी। मेहर अपनी अदाओं से सबके दिलों की तारे छेड़ने लगी थी। नोटों की बरसात हो रही थी। मेहर अपना जलवा दिखाने में महब थी, जबकि शाह इसकी आंखों में कुछ तलाश कर रहा था। मोबाइल के रिंगटोन ने शाह की एक सुई को तोड़ा था। बाबा साईं का नाम जलता बुझता देखकर शाह की पेशानी पर कई शिकने उभरी थी। आदिल की जानिब पैसे उछाल कर इशारा करता हुआ बाहर की जानिब कदम बढ़ाने लगा था। जी बाबा साईं। शाह फोन कान से लगाए बाहर निकल आया था। कहाँ हो तुम? वो नरमी से बोले थे। खैरियत? शाह ने बताना जरूरी नहीं समझा था। शाहवेज का मालूम करो, हमने सुना है आजकल बुरहान के साथ होता है। वो नागवारी से बोले थे। मतलब आज भी घर पर नहीं है वो? शाह सांस खारिज करता हुआ बोला। नहीं, इसीलिए तो तुम्हें फोन किया है। ठीक है, मैं मालूम करवाता हूँ। शाह ने कहकर फोन बंद कर दिया था। बुरहान के नाम पर चेहरे पर नागवारी ऊद आई थी। शाहवेज का भी दिमाग खराब है। शाह बोलता हुआ गाड़ी में बैठ गया था। सीन चेंज। यार, ये अजलान मुझे ऐसे घूरता है जैसे मैंने इसका कर्जा देना हो। हरम खुद पर अजलान की खूंखार नजरें महसूस करती हुई बोली थी। पूछ लो, शायद तुमने इसकी भैंसी खोली हो। आमना निहायत संजीदगी से बोली थी। हरम कहका लगाती हुई इसे देखने लगी थी। अजलान चेहरा मोड़े नागवारी से इन्हें ही देखने लगा। वो सब इस वक्त क्लास में बैठे थे और चंद स्टूडेंट्स ही थे, बाकी सब बाहर थे। लो, अब बंदा हंस भी नहीं सकता। हरम मुंह बनाती हुई बोली थी। तुम्हें मालूम नहीं है इसके बाप की यूनी है?
यहाँ کی ایک بھی اینٹ ایسی نہیں ہے جو اس کے باپ نے لگوائی نہ ہو۔ آمنہ جل کر بولی تھی۔ دفع کرو، تم کیوں اپنا بی پی شوٹ کر رہی ہو؟ حرم اس کے گال کھینچتے ہوئے بولی تھی۔ ویسے آمنہ پتہ ہے میرا کیا دل کرتا ہے؟ حرم ازلان کو نگاہوں کے حصار میں لیتی ہوئی بولی۔ کیا؟ آمنہ آئیبرو اچکاتے ہوئے بولی تھی۔ یہ جو ازلان ہے نا، اسے گدھے پہ بیٹھا کر پوری یونی کا چکر لگوانا چاہیے۔ حرم خود کو کہکا لگانے سے باز رکھتی ہوئی بولی تھی۔ خیالات تو بہت نیک۔ آمنہ ازلان کے خاموش بیٹھے گروپ کی جانب دیکھتی ہوئی بولی تھی۔ دونوں میلے میں بچھڑے ہوئے بھائی لگتے ہیں۔ حرم کہکا لگاتی ہوئی بولی۔ آمنہ ہونٹوں پر ہاتھ رکھ کے ہنس رہی تھی۔ بس کرو، اسے معلوم ہو گیا نا، وہ آندھی طوفان کی طرح ہمارے سر پر آن پہنچے گا۔ آمنہ سر جھٹکتی ہوئی نگاہیں فون پر مرکوز کیے چلنے لگی تھی۔ کہاں؟ حرم کھڑی ہوتی ہوئی بولی تھی۔ یار وہ انشرا آئی ہے۔ آمنہ میسج ٹائپ کرتی ہوئی بولی تھی۔ یقینا کہہ رہی ہوگی لینے آ جاؤ۔ حرم اس کے عقب میں چلتی ہوئی بولی تھی۔ ہاں تمہیں پتا تو ہے نا، یونی میں ایک قدم بھی اکیلے نہیں اٹھا سکتی ہے۔ آمنہ محظوظ ہوتی ہوئی چلنے لگی۔ ایسا کرو تم اسے لے کر آؤ، یہی میں انتظار کرتی ہوں، اور ہاں کینٹین سے کچھ لیتی ہوئی آنا۔ حرم اب کے ذرا چلا کر بولی تھی۔ آمنہ ہاتھ ہلاتی ہوئی نظروں سے اوجھل ہو گئی تھی۔ حرم بیگ کاندھے پر ڈالتے ہوئے ٹہلنے لگی تھی۔ اسے اپنے عقب سے آہٹ سنائی دی تھی۔ چہرہ موڑ کر دیکھا تو ازلان اس کے سر پر کھڑا تھا۔ اگر ایک لمحے بعد وہ اپنے قدم کو بریک لگاتی تو دونوں کی ٹکر ہو جاتی۔ تم؟ حرم کا حلق خشک ہو گیا تھا۔ بالکل میں، وہ چبا چبا کر بولتا ہوا حرم کی جانب قدم بڑھانے لگا۔ حرم الٹے قدم اٹھانے لگی۔ وہ خونخوار نظروں سے گھورتا ہوا حرم کی جانب آ رہا تھا اور حرم پیچھے ہوتی جا رہی تھی۔ حرم پیچھے ہوتی دیوار سے ٹکرا گئی تھی۔ آنکھیں زور سے بند کرتی ہوئی کھولی تھی۔ دوپٹہ سر سے ڈھلک کر شانوں پر آ گیا تھا۔ کیا کہہ رہی تھی تم ابھی؟ وہ چہرے پر سختی لیے بولا۔ میں نے کیا کہنا ہے بھلا؟ حرم اس کی آنکھوں میں دیکھتی ہوئی بمشکل بول پائی تھی۔ اوہ، تو تمہاری یادداشت حد سے زیادہ کمزور ہے۔ جو 5 منٹ پہلے کی گئی بات تم بھول گئی ہو؟ ازلان ضبط کرتا ہوا بولا تھا۔ دونوں کے بیچ فاصلہ بہت زیادہ نہیں تو بہت کم بھی نہیں تھا۔ دیکھو، تم اس طرح گنڈا گردی نہیں کر سکتے۔ حرم ہمت باندھتی ہوئی بولی تھی۔ میں کیا کر سکتا ہوں اس کا تمہیں اندازہ نہیں۔ وہ حرم کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالتا ہوا بولا تھا۔ بھائی نے منع کیا تھا کسی لڑکے سے فضول بات نہیں کرنی۔ حرم اسے پاس دیکھتی ہوئی سوچنے لگی تھی۔ آئندہ کوئی فضول گوئی سنی، ازلان انگلی اٹھائے بول رہا تھا۔ جب حرم نے مداخلت کی، ہاں آئندہ میں کچھ نہیں بولتی، ٹیپ لگا لیتی ہوں، اب میرے آگے سے ہٹو، کسی نے دیکھ لیا تو کیا سوچیں گے؟ حرم اس کی بات کاٹتے ہوئے فکر مندی سے بولی تھی۔ ازلان چہرے پر مسکراہٹ سجائے حرم کے چہرے کو دیکھنے لگا، جہاں گھبراہٹ اور خوف دکھائی دے رہا تھا۔ دیکھتا ہے تو دیکھ لینے دو، میں ڈرتا نہیں کسی سے۔ ازلان کی آنکھوں میں شرارت تھی۔ تمہیں ڈر نہیں لگتا، لیکن مجھے تو لگتا ہے نا، اب ہٹو میرے راستے سے۔ حرم منہ بناتی ہوئی بولی تھی۔ کثرتی جسم رکھنے والا ہٹا کٹا ازلان اس کے مقابل اس طرح کھڑا تھا کہ اگر وہ ایک جانب سے نکلنے کی کوشش کرتی تو اس کے شانے سے ٹکرا جاتی۔ نہیں ہٹ رہا میں، پہلے مجھے حساب دو۔ کون سے کاروبار تمہارے ساتھ کیے ہیں جو حساب مانگ رہے ہو؟ حرم کی حالت ایسی تھی مانو کسی نے سولی پر لٹکا رکھا ہو۔ ابھی جو میرے بارے میں بولا، سر آصف۔ حرم پوری آنکھیں کھولتے ہوئے دائیں جانب دیکھتی ہوئی بولی تھی۔ ازلان ایک قدم پیچھے ہوا، چہرہ موڑا تو راہداری میں کوئی بھی نہیں تھا۔ حرم موقع دیکھ کر کھسک گئی۔ تمہیں تو، ازلان اسے گھورتا ہوا بولا تھا۔ ازلان محظوظ ہوتا ہوا واپس کلاس میں آ گیا تھا۔ بدتمیز انسان، ہر کسی پر اپنی دھونس جمانے کا شوق ہے۔ اگر بھائی کو معلوم ہو گیا تو میری خیر نہیں۔ حرم خود کلامی کرتے ہوئے چلنے لگی۔ سین جین، شاہویز کو بھیجو۔ شاہ آئینے کے سامنے کھڑا ملازم سے مخاطب تھا۔ وہ سر ہلاتا ہوا چلا گیا۔ کچھ ہی دیر میں شاہویز آنکھیں مسلتا ہوا نمودار ہوا تھا۔ بھائی اتنی صبح صبح؟ وہ شاہ کے سامنے آتا ہوا بولا۔ رات کہاں تھے تم؟ شاہ اس کی شرٹ کا گریبان درست کرتا ہوا بولا۔ بھائی دوستوں کے ساتھ ہی۔ شاہویز سنبھل کر بولا تھا۔ مجھ سے جھوٹ مت بولو۔ اگر تمہیں کچھ کہہ نہیں رہا ہوں، اس کا قطعی یہ مطلب نہیں ہے کہ میں ناآشنا ہوں۔ شاہ سختی سے بولا تھا۔ بھائی وہ، شاہویز مناسب بہانہ تلاش کرنے لگا۔ آج سے تم شہریار کے ساتھ کام کرتے ہوئے دکھائی دو، بہت ہو گئی ہے آوارہ گردی۔ جی بھائی۔ شاہ کے سامنے کسی کی نہیں چلتی تھی۔ اور ہاں، برہان کے ساتھ دکھائی دیے تو دوبارہ تم کسی کو دکھائی نہیں دو گے۔ ابھی نرمی سے سمجھا رہا ہوں، سمجھ جاؤ۔ شاہ چبا چبا کر بولا تھا۔ شاہویز جو کہ دروازے کی سمت بڑھ رہا تھا، تھوک نکلتا ہوا شاہ کو دیکھنے لگا۔ جا سکتے ہو اب۔ شاہ کوٹ پہنتا ہوا بولا۔ شاہویز بنا کچھ بولتے ہوئے باہر نکل گیا۔ بابا سائی نے بتایا ہوگا بھائی کو، وہ بولتا ہوا کمرے میں آ گیا تھا۔ اب نیند کہاں سے آئے گی، موت کی ردا سنا دی ہے بھائی نے، وہ بولتا ہوا بیڈ پر گر گیا تھا۔ ہائے کیا کمال تھی اینی، میری باہوں میں، اف۔
وہ گزشتہ رات کا منظر یاد کرتا ہوا بولا، اب بھائی کو معلوم ہو گیا تو سارے مزے بھی ختم۔ نہیں نہیں، میں برہان سے بات کروں گا، کوئی نہ کوئی حل تو نکال ہی لے گا۔ شاویز کے چہرے پر دلکش مسکراہٹ نے احاطہ کر لیا تھا۔ فون اٹھایا تو اینی کا نام جگمگا رہا تھا۔ گڈ مارننگ بیبی۔ اینی کو جواب دے کر موبائل سینے پر رکھے وہ چھت کو گھورنے لگا تھا۔ سین چینج۔ ذہین نصیب شاہ صاحب، آپ خود تشریف لے آئے ہیں؟ مصطفیٰ شاہ کو دیکھ کر زلیخا بیگم کا دل باغ باغ ہو گیا تھا۔ شاہ جواب دیے بنا ہی بیٹھ گیا۔ شلوار قمیض پہنے، شانوں پر شال اوڑھے، وہ اپنی وجیہہ شخصیت سے مقابل کو مرعوب کرنے کی بھرپور پرصلاحیتیں رکھتا تھا۔ آج آپ مجرے سے لطف اندوز نہیں ہو رہے؟ زلیخا اسے اس پہر دیکھ کر حیران ہوئی تھی۔ مجھے اس کوٹھے سے ایک لڑکی چاہیے، صرف ایک رات کے لیے۔ شاہ ٹانگ پر ٹانگ چڑھاتے ہوئے بیٹھا تھا۔ حکم کریں حضور، بھلا یہ ناچیز آپ کو کیسے انکار کر سکتی ہے؟ زلیخا کا چہرہ کھل اٹھا تھا۔ اس کا خیال تھا کہ شاہ رانی کے متعلق ہی کہہ رہا ہوگا۔ مہرماں، شاہ اس کی آنکھوں میں دیکھتا ہوا بولا۔ زلیخا کی خوشیوں پر اوس پڑی تھی، چہرے پر فکرمندی نمایاں ہوئی تھی۔ شاہ صاحب، آپ کو انکار کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتی، لیکن آپ بخوبی واقف ہیں مہر صرف رقص کرتی ہے۔ وہ سنبھل کر بولی تھی، میں نے بتایا ہے، پوچھا نہیں، چاہیے تو مطلب چاہیے۔ شاہ زور دے کر بولا تھا، یہ کیسی مصیبت آن پڑی ہے، نہ اگل سکتی ہوں اور نہ نگل سکتی ہوں۔ زلیخا شاہ کو دیکھتی ہوئی سوچنے لگی تھی، شاہ صاحب مہر کے علاوہ جس لڑکی پر ہاتھ رکھیں گے وہ آپ کی، لیکن مہر کا ممکن نہیں۔ میں نے زبان دی ہے اسے، وہ یہ کام نہیں کرنا چاہتی، آپ سمجھ سکتے ہیں۔ زلیخا سے جو بات بنی تھی اس کے گوشے گزار کر دی۔ 2 دن کا وقت دے رہا ہوں، تیسرے دن مہر کو لینے آؤں گا میں۔ شاہ حتمی انداز میں فیصلہ سناتا ہوا کھڑا ہوا اور باہر نکل گیا۔ زلیخا ہاتھ مسلتی اسے جاتا ہوا دیکھنے لگی تھی۔ قیمت تو بہت ملے گی، لیکن مہر کو بھی زبان دے چکی ہوں، وہ راضی نہیں ہوگی، کچھ نہ کچھ تو سوچنا پڑے گا۔ وہ ٹہلتی ہوئی سوچنے لگی۔ شاہ باہر نکلا تو مہر رقص میں محو تھی۔ ایک نظر اس پر ڈالتا ہوا باہر کی جانب قدم بڑھانے لگا۔ سین چینج۔ یار اذلان، تو نے ہمیں کچھ بتایا ہی نہیں۔ وکاس عرف وکی اس کے شانے پر ہاتھ رکھتا ہوا بولا تھا۔ کیا؟ اذلان پیشانی پر بل ڈالتا ہوا بولا، یار وہ جو حرم ہے تجھ سے ٹکرائی تھی، بھول گیا؟ کیا بتاؤں؟ اذلان آئیبرو اچکا کر بولا تھا، تو گیا تھا نا اس کے پیچھے، پھر کیا ہوا؟ سیفی اشتیاق سے بولا تھا۔ اذلان کہکا لگاتا ہوا اسے دیکھنے لگا۔ سیفی ہنکارا بھرتا ہوا پھر سے کتاب پر جھک گیا تھا۔ تم سب تو ایسے پوچھ رہے ہو جیسے میں ڈیٹ پر گیا تھا، اور اب جاننا چاہتے ہو کہ باپ بننے کی خوشخبری کب سناؤں؟ اذلان سمیت باقی سب بھی ہنسنے لگے تھے۔ باپ بھی بن جائے گا، اتنی جلدی کیا ہے بھائی؟ وکی اس کے شانے پر ہاتھ رکھتا ہوا بولا۔ او یار، وہ جو میری جی ایف تھی نا۔ سیفی پھر سے سر اٹھا کر بولا تھا، وہ جس کے بال گھوڑے کی دھن جیسے ہیں؟ اذلان کہکا لگاتا ہوا بولا۔ سیفی کہکا لگاتا اثبات میں سر ہلانے لگا۔ کیا وہ خوشخبری سنائے گی؟ اذلان بائیں آنکھ دباتا ہوا بولا تھا۔ لڑکا ہوگا یا لڑکی؟ وکی اس کے عین سامنے آتا ہوا بولا تھا۔ بھائی گود بھرائی کی رسم تو میں ہی کروں گا۔ زین کہاں پیچھے رہنے والا تھا؟ مرو تم لوگ، بکواس کر لو، میری مت سننا۔ سیفی جی بھر کے بد مزہ ہوا تھا۔ چل چل بول تو۔ اذلان کھڑکی میں بیٹھا ہوا اسے اشارہ کرنے لگا۔ مجھے کہتی ہے بیبی گفٹ دو۔ سیفی پرجوش سا بولا تھا، پھر تو نے خود کا گفٹ کر دیا کیا؟ وکی نے پھر سے ٹوکا تھا، اگلی بار تجھے دوں گا گفٹ میں۔ سیفی سلیپر پھینکتا ہوا بولا تھا۔ وکی نیچے جھکا اور وہ دیوار پر جا لگا تھا۔ سب کے کہکے فضا میں گونجے تھے۔ اب سنو، میں نے اس کے باپ کو تصویریں بھیج دی، چنگی کٹ پڑی ہے پھر۔ سیفی کہکا لگاتا ہوا بولا تھا، یار تیری وادی فری ہے تو پھر مجھے دے دے کچھ دن کے لیے۔ بھائی تو ہی رکھ لے، میری تو جان کھا گئی ہے۔ جتنے میں اس کو گفٹ دلواتا ہوں نا، اتنے میں مہینے کا راشن آ جائے گا۔ سیفی بیچارگی سے بولا تھا۔ سیفی کی شکل دیکھ کر سب کہکے لگانے لگے۔ وکی تجھے میں نے کوئی کام بولا تھا۔ اذلان فون سے نظریں ہٹاتا ہوا سنجیدگی سے بولا، یار زوناش گھر گئی ہوئی ہے، اس کی امی کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، اب وہ واپس آئے گی تو تیری بات بنے گی۔ وہ سیدھا ہو کر بیٹھ گیا تھا۔ اذلان خاموش ہو کر سوچنے لگا، کیا ہو گیا ہے بھائی؟ سیفی اسے دیکھتا ہوا بولا۔ اذلان نفی میں سر ہلانے لگا اور باہر نکل گیا۔ کہاں؟ سیفی اس کی پشت کو دیکھتا ہوا بولا تھا، تمہیں ماموں بنانے جا رہا ہوں۔ اذلان ہانک لگاتا ہوا نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ کمرے میں سب کے کہکے گونجے تھے۔ سین چینج۔ مہر بال خشک کر رہی تھی جب اسے کسی کے رونے کی آواز سنائی دی۔ مہر برش رکھتی ہوئی کمرے سے باہر نکل آئی، راہداری میں کھڑی ہو کر سمت کا تعین کرنے لگی تھی، پھر چلتی ہوئی آگے آ گئی۔ ایک کمرہ چھوڑ کر دوسرے کمرے میں مہر کو ایک لڑکی دکھائی دی۔ پلیز مجھے جانے دو، میں یہاں نہیں رہ سکتی، وہ روتی ہوئی منت سماجت کر رہی تھی۔ مہر کے چہرے پر ایک تلخ مسکراہٹ نے احاطہ کر لیا تھا۔ طوائف بننا اتنا آسان نہیں، یہ تانے دینے والے لوگ کیا جانے۔ مہر اس نو عمر لڑکی کو دیکھتی ہوئی سوچنے لگی،
चेहरा आंसुओं से तर था। वो बानी के सामने गिड़गिड़ा रही थी जो मुसलसल इसको झटक रही थी। तवाए फोना क्या है, हिकारत के तीर चलाने वाले क्या जाने, होती है कितनी तकलीफ कब्र में, ऊपर से फूल चढ़ाने वाले क्या जाने। महर चलती हुई अंदर आ गई थी। क्या हुआ बानी? बानी इसकी आवाज पर चौंक गई थी क्योंकि वो बहुत कम किसी को खुद से मुखातिब करती थी। कुछ नहीं, बस ये आज ही आई है ना, इसीलिए तंग कर रही है। बानी इस लड़की पर गुस्सेली निगाह डालती हुई बोली थी। महर चलती हुई आगे आई तो पायल की झनकार सुनाई देने लगी। लड़की चेहरा उठाकर इसे देखने लगी। महर को इस पर तरस आ रहा था, लेकिन ये जगह तरस खाने वालों के लिए नहीं बनी। तुम्हें एक अक्लमंदाना मशवरा देती हूँ। महर इसके सामने घुट्टों के बल बैठती हुई बोली। प्लीज, प्लीज मुझे यहाँ से बाहर ले जाएं। ये लोग मुझसे नहीं, नहीं कर सकती मैं वो सब। वो जोर से आंखें मीचकर बोली थी। जो ये कह रहे हैं खामोशी से मान लो, क्योंकि हथियार तो तुम्हें ही डालने होंगे, वरना खसारा सिर्फ तुम्हारा होगा। महर के लहजे में ठहराव था। वो तड़प कर महर को देखने लगी। यहाँ तकरीबन रोज ही लड़कियां आती हैं। अगर तुम्हें लगता है कि रो धोकर यहाँ से चली जाओगी तो बेसुध है। महर बोलती हुई खड़ी हो गई थी। प्लीज ऐसा मत कहे। वो आस भरी नजरों से महर को देखने लगी जो नर्म लहजे में इससे बात कर रही थी, जबकि बानी इस पर बरस रही थी। यहाँ शरीफों के लिए महफिल मुनक्कद की जाती है, जिसे बेशर्म दोशीजाएं सजाती हैं। ये हया के नखरे यहाँ नहीं चलते। जितनी जल्दी समझ जाओगी तुम्हारे हक में बेहतर है। महर तल्खी से गोया हुई थी। आप बेहया हैं? वो झिझकते हुए इस नाजुक हुस्न के सरापे को देखती हुई बोली थी। हाँ, मैं बेहया हूँ। महर के चेहरे पर बला की संजीदगी छाई थी। वो अश्क बहाती हुई महर को देखने लगी। महर मजीद बिना कुछ कहे बाहर निकल आई थी। मलाई जैसे पांव ठंडे फर्श पर रखती हुई वो कमरे की जानिब चलने लगी। खामोशी के राज में पायल की झनकार तराश पैदा कर रही थी। ब्रश पकड़कर फिर से आईने के सामने आ गई थी। अपना एक एक नक्श आईने में देखने लगी। आईने पर एक मगरूराना नजर डालकर हट गई। तीन जीन्स। हरम यार, कुछ ले आओ जाकर, या भूखा ही मारने का इरादा है। आमना मुंह बनाती हुई बोली थी। यार अब तुम खुद सोचो, कौन वहां तक जाए और खाने को कुछ लाए। हरम चंद कदम की मसाफत पर खड़े हुए कैंटीन वाले की सिमत इशारा करती हुई बोली थी। मर जाओगी ना तुम, दरिया उबूद करके जाना है जो तुम्हें डूबने का खतरा लाहक है। आमना तंग आकर बोली थी। चंद टेबल छोड़कर दूसरे टेबल पर अजलान और इसका ग्रुप भी विराजमान था। अच्छा भाई, जा रही हूँ, क्या हो गया है? दुपट्टा जो सर से ढलक रहा था, हरम इसे दुरुस्त करती हुई खड़ी हुई थी। अंशा लब दबाए मुस्कुराहट दबाने की सही कर रही थी, जिसमें वो नाकाम हो रही थी। हरम दोनों हाथ में प्लेट्स पकड़े वापस अपने टेबल की जानिब आ रही थी। न जाने इसका ध्यान किस जानिब था, जो वो लड़खड़ाई और नान के साथ लुत्फ उठाने वाली दही की चटनी सीधी अजलान की शर्ट पर जा गिरी, ऐसे जैसे हरम ने फुटबॉल सीधा इस पर फेंका हो। इस कार्रवाई के पजीर होने में सिर्फ एक लम्हा लगा था। अजलान मुंह खोले एक नजर हरम को देखता, फिर दूसरी नजर अपनी शर्ट पर डालता। चेहरा सुर्ख हो रहा था, गर्दन की रगें उभरने लगी थी, मुट्ठियां भींचकर वो खड़ा हो गया। हरम को लगा इसका जनाजा निकलने वाला है। सब उल्टा सीधा इसी के सामने होना है। हरम, तुम भी अंधों की तरह ही चल रही थी। आंखें इस्तेमाल कर लेती तो ये ना होता। अजलान को अपनी जानिब कदम बढ़ाते हुए देखकर हरम खुद कलामी करने लगी थी। कुछ तालिबात चेहरे मोड़कर इन्हें ही देखने लगे थे। भला ऐसे तमाशे भी कोई छोड़ना चाहेगा? ये आंखें इस कैंटीन वाले को उधार देकर आई थी क्या? अजलान जब्त करता हुआ बोला। वो मुझे नहीं पता था सामने तुम हो। हरम थूक निकलती हुई बोली थी। वो तो मैं जानता हूँ, तुम्हारी आंखें काम करने की इस्ताअत नहीं रखती हैं। ट्रस्ट मी, तुम्हारी जगह कोई लड़का होता ना तो अब तक इसका हश्र नश्र कर चुका होता मैं। अजलान चबा चबा कर बोला था। हरम, क्या हो गया है? अंशरा और आमना इन्हें देखकर आगे आई थी। मेरा ख्याल है जो पैसा तुम लोग खाने पर सर्व करते हो, अगर इसकी आंखें लगवा दो तो ज्यादा बेहतर होगा। वो घूरी से नवाजता हुआ हरम की जानिब बढ़ता हुआ बोला था। हरम थूक निकलती हुई एक कदम पीछे हटी। मैं आपको नई शर्ट ला दूंगी। अजलान के खामोश होते ही हरम हिम्मत करती हुई बोली थी। अपने लिए आंखें क्यों नहीं ले आती? दिल तो कर रहा है ये तुम्हारे मुंह पर मार दूं। अजलान ने इसके हाथ में पकड़ी हुई दूसरी प्लेट पर हाथ मारा था और वो जमीन बोस हो गई थी। रिलैक्स यार, लड़कियां हैं। विकी इसके शाने पर हाथ रखता हुआ बोला। हरम बौखलाकर अजलान को देखने लगी। अंशरा और आमना भी घबरा गई थी। लड़कियां हैं तो इसका ये मतलब है कि ये सब करती फिरे? अजलान फिर से दहाड़ा था। कहा तो है गलती हो गई है। हरम खफगी से बोली थी। कैफे में बैठे तमाम स्टूडेंट्स इस तमाशे से लुत्फ अंदोज हो रहे थे। चल यार छोड़।
सैफी इसके शाने पर हाथ रखता हुआ चलने लगा था। अजलान का चेहरा सुर्ख हो चुका था, आंखों में शोले उठ रहे थे जो मुकाबिल को भस्म कर दें। यार भाभी बना लेना इसे, सैफी बाएं आंख दबाता हुआ बोला था। भाभी इसे तो मैं, अजलान दांत पीसता हुआ बोला था। यार जोनाश वापस आएगी भी या नहीं? अजलान के चेहरे पर उकताहट थी। मैं आज कॉल करके पूछता हूँ, पिक्की संभल कर बोला था। अजलान हुंकारा भरता हुआ आगे को निकल गया। सीन चेंज। बानी अभी तक तुमने इसे सेट नहीं किया? जुलेखा बेगम खफकी से बोलती हुई अंदर आई थी। बेगम साहिबा मार भी चुकी हूँ, डराया भी है, मेहर बीबी ने भी समझाया है, लेकिन नहीं, वही इज्जत का रोना। बानी बेजार सी बोली थी। एक काम करो, इसे 2 दिन अजार के सामने डालो, देखना फिर सारी इज्जत का भूत उतर जाएगा। जुलेखा बेगम होनहार नजरों से इसे देखती हुई बोली। जुलेखा बेगम की बात पर वो अंदर तक कांप उठी थी। नहीं, प्लीज ऐसा मत करें, मुझे जाने दें, प्लीज, आपको अल्लाह का वास्ता है, मुझे छोड़ दें, मेरी अम्मी इंतजार कर रही होंगी मेरा। वो रोती बिलखती हुई बोल रही थी। कोई तुम्हारा मुंतजिर नहीं है, अब यही तुम्हारी जिंदगी है, यही जियोगी और यही मरोगी। जुलेखा बेगम जहर खंद लहजे में बोली थी। मेरी अम्मी, वो बीमार हैं, प्लीज मुझे जाने दें, मेरे सिवा इनका कोई भी नहीं है, प्लीज खुदा के वास्ते मुझे जाने दें। वो हाथ जोड़ते हुए आंसू बहा रही थी। मैं अजार को भेजती हूँ, तुम इसे यहीं छोड़कर बाहर आ जाना, देखना कैसे इसकी अकल ठिकाने लगाता है वो बोलती हुई बाहर चली गई थी। जुलेखा बेगम इसकी मौत की नवीद सुनाकर गई थी। वो फटी फटी आंखों से बानी को देख रही थी। बानी दरवाजे को देखने लगी जहां से अजार ने आना था। सीन चेंज। बहुत मसला हो गया है बुरहान। शाहवेज की पेशानी पर शिकने थी। क्या हुआ? बुरहान फिक्रमंदी से बोला था। यार भाई को मालूम हो गया है हमारी दोस्ती के मुतालिक। मुस्तफा शाह को? बुरहान मेज पर कोहनियां रखते हुए आगे को हुआ था। हाँ भाई को, वो इस बात में सर हिलाता हुआ बोला था। फिर अब तुमने क्या सोचा है? बुरहान आईब्रो उचकाता हुआ बोला। भाई कहते हैं शहरियार के साथ काम पर जाया करूं और तुमसे मेल मिलाप खत्म कर दूं। तुम सोच लो, मैं जबरदस्ती नहीं करूंगा। बुरहान पीछे होता हुआ कुर्सी से टेक लगाकर बोला। यार एनी कमाल का माल है, इसे छोड़ने का कैसे दिल करेगा? शाहवेज आ भरता हुआ बोला था। चल फिर एक चक्कर लगाकर आते हैं। मशल भी आई हुई है होटल में। बुरहान खड़ा होता हुआ बोला। दिल तो कर रहा है, लेकिन भाई को अगर मालूम हो गया तो? शाहवेज शशवा पंच में मुब्तला था। नहीं मालूम होता है, वो आजकल अपने ऑफिस में मसरूफ हैं, बाहर की खबर नहीं है इन्हें। बुरहान इसके शाने पर हाथ रखता हुआ बोला। अच्छा, ये बता माहौल कैसा बनाया है? शाहवेज इसके हमरा कदम बढ़ाता हुआ बोला। शीशा तैयार कर रखा है, बाकी अपना इंतजाम खुद कर लेना भाई। वो आंख दबाता हुआ बोला। सीन चेंज। महर रक्स करके वापस अपने कमरे की जानिब बढ़ रही थी। खामोशी में पायल की आवाज गूंज रही थी। सुर्ख रंग की रोशनियों ने राहदारी को मनोवर कर रखा था। महर ने पेशानी से बिंदिया उतारी और हाथ में पकड़कर चलने लगी। खामोशी में किसी की सिसकी सुनाई दे रही थी। महर की पेशानी पर बल पड़ गए। एक लम्हा लगा था इसे समझने में। ये यकीना वही लड़की होगी। महर बोलती हुई आगे चलने लगी। दरवाजा बंद था। महर ने हाथ रखा तो वो खुलता चला गया। सामने वस्त में पड़े बिस्तर के बाएं जानिब वो लड़की सर घुटनों पर रखे सिसक रही थी। इसकी अबतर हालत इस बात का सबूत थी कि अजार यहाँ से जा चुका है। महर चलती हुई इसके पास आ गई। पायल की छाप पर इसने सर उठाकर महर को देखा था। सुर्ख आंखें, आंसू से तर चेहरा, तकलीफ चेहरे से अया हो रही थी। महर को इस पर तरस आ रहा था। आस्तीनें फटी हुई थी। वो कर्ब से महर को देखे गई थी। तुम्हें कहा था ना, इनकी बात मान लो। महर के लहजे में ठहराव था। इन्होंने मेरी जिंदगी तबाह कर दी। मैं किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रही। इसने रोते हुए चेहरा फिर से घुटनों पर गिराया। ये जगह जहन्नुम है, यहाँ से कोई भी सही सलामत नहीं निकल सकता। महर के लहजे में चोट थी। मेरी अम्मी को मेरी जरूरत है, वो बीमार है, प्लीज मुझे यहाँ से निकाल दें। महर इस्तेहाइजा हंसी थी। यहाँ से निकलने की ख्वाहिश दिल से निकाल दो। अगर हम जैसे लोग इन इज्जतदार लोगों के लिए तफरी का सामान फराहम नहीं करेंगे तो ये लोग कैसे जिंदा रहेंगे? मुझे क्यों सजा दी जा रही है? वो तड़प कर बोली थी। सजा तो शायद यहाँ सबको ही मिल रही है, और कसूरवार वो लोग हैं जो यहाँ आते हैं, क्योंकि अगर ये अमीर तबका यहाँ ना आए तो मेरा नहीं ख्याल है कि कोई कोठा बाकी रहेगा। वो तल्खी से बोली थी। वो धीमी आवाज में कुछ बड़बड़ा रही थी, लेकिन महर सुनी अनसुनी करती हुई बाहर की जानिब कदम बढ़ाने लगी। महर शहादत की उंगली से आंख साफ करने लगी। शायद कुछ चला गया था आंख में। आज शाह साहब नहीं आए, सुलेखा बेगम फिक्रमंदी से बोली। तो बाकी जो दुनिया बैठी थी वो किस गिनती में नहीं है? मुझे फर्क नहीं पड़ता है वो शाह आता है या नहीं। महर लापरवाही से बोली। जानती हो ना, सबसे ज्यादा शाह साहब ही हमारा ख्याल करते हैं,
اور وہی ناراض ہو گئے۔ زلیخا بیگم خفگی سے بولی، مجھے ایسے کیوں دیکھ رہی ہیں؟ محرمہ زلیخا بیگم کی خفا خفا نگاہیں خود پر محسوس کرتی ہوئی بولی تھی، میں نے ناراض نہیں کیا آپ کے شاہ کو۔ وہ تنگ آ کر بولی تھی۔ زلیخا بیگم سر جھٹک کر دوسری جانب دیکھنے لگی۔ محرمہ لاپرواہ سی بیٹھی رہی۔ مہر ہماری بات مانو تو تم، اگر آپ نے مجھ سے کوئی فضول نوعیت کا مطالبہ کیا تو اپنا اور میرا معاہدہ یاد کر لیں، اور اگر بھول گیا ہے تو میں یاد کرا دیتی ہوں۔ زلیخا بیگم کی بات مکمل ہونے سے قبل محرمہ پھٹ پڑی تھی۔ مہر ہماری نرمی کا تم ناجائز فائدہ مت اٹھاؤ، وہ پیشانی پر بل ڈالتی ہوئی بولی تھی۔ آپ بھی ہماری خاموشی کا ناجائز فائدہ مت اٹھائیں۔ وہ زلیخا بیگم کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے ترکی بترکی بولی تھی۔ زلیخا بیگم ضبط کرتی ہوئی خاموش ہو گئی تھی۔ اگر مزید بحث کرتی تو بات بگڑ جاتی، اور یہی مچھلی تو پورے سمندر کی رونق تھی، اسے کیسے اپنے مخالف بنا لیتی۔ زلیخا بیگم کشمکش میں مبتلا تھی۔ مہر سونے کی تیاری کر رہی تھی اور اب بیزار سی بیٹھی ہوئی زلیخا بیگم کو دیکھنے لگی، مانو اس کے آرام میں خلل پیدا کیا ہو اور اب باہر جانے کا بول رہی ہو۔ زلیخا بیگم اس کی نگاہوں کو مفہوم سمجھ کر کھڑی ہو گئیں اور گرارہ سنبھالتی ہوئی دروازے کی جانب چلنے لگیں۔ مہر کا چہرہ سرخ ہو رہا تھا، ہاتھ کو مٹھی کی شکل میں زور سے بند کر رکھا تھا، اتنی طاقت سے کہ اس کی ہتھیلی پر ناخون کے نشان سخت ہو گئے تھے۔ تماشا سمجھ رکھا ہے، مجرے سے دل نہیں بھرتا، اب یہ کام بھی مجھ سے کروانا چاہتے ہیں۔ میں بھی دیکھتی ہوں یہاں کون میری مرضی کے خلاف چلتا ہے۔ سین چینج آج تو کیوں نہیں آیا؟ عادل سگریٹ کے کش لگاتا ہوا بولا تھا۔ بس کچھ مانگ رکھی ہے، اگر وہ پوری کر دیں گے تو وہاں کا رخ بھی کر لوں گا۔ شاہ لبوں سے سرمئی دھواں اڑاتا ہوا بولا تھا۔ سیاہ اندھیری رات میں وہ دونوں چھت پر بیٹھے سگریٹ پھونک رہے تھے۔ مہتاب آج فلک پر دکھائی نہیں دے رہا تھا، شاید وہ بھی خفا تھا جیسے شاہ خفا تھا۔ چاروں سمت خاموشی کا راج تھا، ایسے میں ان کی دھیمی آوازیں اس خاموشی میں ارتعاش پیدا کر رہی تھیں۔ آس پاس درخت اس وقت سیاہ دکھائی دے رہے تھے۔ ایک چھوٹی سی لائٹ انہوں نے اپنی چارپائی پر جلا رکھی تھی، جو ان کے ارد گرد سے اندھیرے کو تمام کرنے کی صحیح کر رہی تھی۔ کیسا مطالبہ؟ عادل تجسس سے بولا تھا۔ کچھ خاص نہیں۔ شاہ کا انداز ٹالنے والا تھا۔ کمینے، ہم اتنے پرانے دوست ہیں اور تو ابھی بھی مجھ سے راز رکھتا ہے؟ عادل شکوہ کنہ نظروں سے اسے دیکھتا ہوا بولا، جب وقت آئے گا تو معلوم ہو جائے گا۔ شاہ نے اس کی بات کا اثر نہ لیا تھا۔ کوئی نہیں، تیرا بھی وقت آئے گا، عادل کہتا ہوا سگریٹ ایش ٹرے میں مسلنے لگا۔ سین چینج مجھے تو سمجھ نہیں آتی، آپ پورے گاؤں پر حکم چلاتے ہیں، ایک وہ چھوٹے پر حکم نہیں چلتا ہے آپ سے؟ زوفشاں بیگم خفگی سے بولی تھی، تم نہیں سر چڑھایا ہوا ہے چھوٹے کو، اب کہاں سنتا ہے وہ میری؟ کمال صاحب کوفت سے بولے تھے، میں نے کہاں سر پر چڑھا رکھا ہے، آپ ہی کی شہ پر وہ دنتناتا پھرتا ہے۔ صبح ہونے دے، میں خود شاہ سے بات کروں گی کہ چھوٹے کو سیدھا کرے، نہ جانے ساری ساری رات کہاں رہتا ہے۔ وہ فکر مند سی بولی تھی، مجھ سے پوچھو کہاں رہتا ہے، سب معلوم ہے مجھے۔ آگا کو لگایا تھا اس کے پیچھے، اس کے تعاقب میں پوری رپورٹ دی ہے اس نے مجھے۔ وہ غصے سے گویا ہوئے تھے، پتا نہیں اس لڑکے کا کیا بنے گا، کل کلا کو شادی کریں گے تو لوگ سو باتیں بنائیں گے کہ شاہ کمال ترین کا بیٹا آوارہ گرد ہے۔ وہ افسوس سے بولی تھی، ہاں تو آوارہ گرد ہی ہے، آدھا گاؤں تو جانتا ہے، اور اب خاموشی سے سو جاؤ ورنہ تمہارے چھوٹے شاہویز کا غصہ تم پر ہی نکال دیں گے۔ وہ خطرناک تیور لیے بولے تھے۔ زوفشا بیگم نے خاموشی میں ہی عافیت جانی اور دروازے کی سمت بڑھی تھی۔ نجمہ کہاں مر گئی ہے، دودھ لانے کا بولا تھا اسے۔ زوفشا بیگم کے غصے سے بھرپور آواز گونجی تھی۔ بیگم صاحبہ آئی، نجمہ گھبرا کر بولی تھی، آنے دو اسے، ٹانگیں توڑنی ہے میں نے اس کی، کوئی کام وقت پر نہیں کرتی ہے۔ وہ کہتی ہوئی صوفے پر بیٹھ گئی تھی۔ کمال صاحب چشمہ لگائے حساب کتاب دیکھنے لگے تھے۔ سین چینج حرم، تمہیں معلوم ہے کل اسپورٹس گالا ہے؟ انشرا پرجوش انداز میں بولی تھی۔ نہیں تو؟ حرم سادگی سے بولی۔ لو جی، یہ بتاؤ تمہیں اپنا آپ معلوم ہوتا ہے یا نہیں؟ وہ آنکھیں چھوٹی کیے بولی، ظاہر سی بات ہے معلوم ہوتا ہے۔ حرم شانے اچکا کر بولی، اور سب سے بڑی بات، ازلان شاہ ریس میں حصہ لے رہا ہے۔ زوناش کمرے میں قدم رکھتی ہوئی چلائی تھی، او زونی، کیا انٹری ماری ہے؟ آمنہ اس کے گلے لگتی ہوئی بولی تھی۔ زوناش بائیں آنکھ دباتی ہوئی مسکرانے لگی، تمہیں سب معلوم ہوتا ہے ہاں؟ حرم اس سے ملتی ہوئی بولی، بالکل، تم بھول گئی بی بی سی نیوز ہوں میں۔ وہ شرارت سے بولی تھی، تمہاری ماما کی طبیعت کیسی ہے اب؟ آمنہ بیڈ پر بیٹھتی ہوئی بولی، ہاں اب بہتر ہے، اسی لیے آ گئی۔ یار زوناش، صبح آ جاتی، اتنی جلدی کس بات کی تھی؟ تمہارے کون سے بچے رو رہے ہیں یہاں؟ آمنہ شرارت سے بولی تھی، تم سب میرے بچے ہی تو ہو۔ وہ لب دباتے ہوئے مسکراتی ہوئی بولی،
زونی، تمہیں کس نے بتایا کہ ازلان ریس میں حصہ لے رہا ہے؟ حرم حیرت سے بولی تھی۔ تم لوگ یونی میں رہ کر بھی موجود نہیں ہوتے ہو، اور میں یونی میں نہ رہ کر بھی موجود ہوتی ہوں۔ وہ شرٹ کا کولر کھڑا کرتے ہوئے بولی تھی۔ سب مسکرانے لگی۔ ہاں بھائی، تم تو زوناش ہو۔ انشرا الماری سے سر باہر نکالتی ہوئی بولی۔ اچھا سب چھوڑو، یہ بتاؤ تم لوگ کیا پہن رہے ہو کل؟ وہ بالوں کا جوڑا بناتی ہوئی بولی۔ میں سوچ رہی تھی اسپورٹس ڈے ہے تو پھر اسپورٹس سے متعلقہ کپڑے ہوں۔ آمنہ کہہ کر سب کو دیکھنے لگی۔ یار پلیز دعا کرنا کل میرا کرش مجھے دیکھ لے۔ انشرا آہ بھرتی ہوئی بولی۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین، زوناش جھٹ سے بولی تھی۔ زوناش کی بات پر سب مسکرانے لگے تھے۔ حرم تم کیا پہنو گی؟ زوناش اس کی جانب رخ موڑتی ہوئی بولی، جو خاموش بیٹھی تھی۔ میں کوئی بھی پہن لوں گی، جیسے روزی پہنتی ہوں۔ حرم تم کل بھی شلوار قمیض پہنو گی؟ نو، زوناش نفی میں سر ہلاتی ہوئی بولی۔ پھر حرم پیشانی پر بل لیے بولی، تم بھی ہماری جیسی ڈریسنگ کرو گی؟ میں سب کے لیے شرٹس لائی ہوں، جینس تو سب کے پاس ہے نا؟ زوناش اونچی آواز میں بولی تاکہ الماری میں سر دیے انشرا بھی سن لے۔ لیکن زونی میرے پاس تو جینس بھی نہیں ہے۔ حرم کی پیشانی پر 3 لکیریں ابھری۔ تم فکر مت کرو، میں نے تمہارا انتظام کر لیا ہے، زونی نرمی سے مسکراتی ہوئی بولی تھی۔ لیکن میں نے کبھی نہیں پہنی، حرم فکر مند ہوئی تھی۔ تو کیا ہوا، ویسے بھی تمہارے لیے میں نے شرٹ تھوڑی سی لونگ لی ہے، اسی لیے تمہیں بھی عجیب نہیں لگے گا۔ اب ہم سب سیم پہنیں گے، میں کچھ نہیں سنوں گی، زوناش حتمی انداز میں بولی۔ حرم متفکر سی لب دبائے سب کو دیکھنے لگی۔ سین چینج۔ مہر منہ اندھیرے کمرے سے نکلی۔ راہداری میں خاموشی کا راج تھا۔ عموماً اس وقت سب سو رہے ہوتے ہیں۔ وہ راہداری میں سیدھا چلنے لگی، پھر دائیں جانب مڑ کر ریلنگ پر ہاتھ رکھ کے نیچے دیکھنے لگی، جہاں روزانہ وہ مجرا کرتی تھی۔ خاموشی میں دروازہ کھولنے کی آواز سنائی دی۔ مہر نے چہرہ موڑ کر دیکھا تو اس کے عقب میں جو کمرہ تھا وہاں سے رانی نکلتی ہوئی دکھائی دی تھی۔ نازیبا لباس، دوسرے لفظوں میں نائٹی پہنے، جس کا گلا ضرورت سے زیادہ گہرا تھا، وہ کہکا لگاتی آ رہی تھی۔ مہر نے سانس خارج کر کے چہرہ موڑ لیا۔ مہر اس وقت ٹراؤزر کے ساتھ ٹی شرٹ پہنے ہوئے تھی۔ ایک وہی تھی اس کوٹے پر جس کا لباس باقی سب سے منفرد ہوتا۔ مہر ہمیشہ کی مانند ننگے پاؤں چل رہی تھی۔ پائل شور پیدا کر رہی تھی۔ اس کوٹھے میں صرف اس کی پائل کی آواز سنائی دیتی تھی، کیونکہ باقی سب گھنگرو پہنتی تھی اور مہر نے کبھی گھنگرو نہیں پہنے تھے۔ وہ اپنی مرضی کی مالک تھی اور اپنی ہی مرضی مسلط کرتی تھی۔ بانی جو نیچے تھی سر اٹھا کر مہر کو دیکھنے لگی۔ جی مہر بی بی، مجھے پارلر جانا ہے کلر کرانے، گاڑی تیار کرا دینا۔ جی ٹھیک ہے بی بی جی۔ بانی سر ہلاتی ہوئی باہر نکل گئی۔ پوری لٹیں مہر کے رخسار پر بوسہ دے رہی تھی۔ So this is the end of this episode. Don't forget to like, subscribe and comment. خدا حافظ.